वेलकम बैक। सबसे पहले बात करेंगे पीटीआई के 16 अकाउंट्स की फंडिंग ममनुआ करार। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने महफूज फैसला सुना दिया। पीटीआई को शोकॉज नोटिस भी जारी कर दिया गया। फैसले में कहा गया 16 बैंक अकाउंट्स छुपाना आइन के आर्टिकल 17 शिक 3 की खिलाफ वर्जी है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने चेयरमैन पीटीआई इमरान खान के सर्टिफिकेट को भी गलत करार दिया। फैसला तहरीरी तौर पर भी जारी कर दिया गया। इलेक्शन कमीशन के फैसले में संगीन गलतियां, पाकिस्तानियों की फंडिंग को फौरन फंडिंग दिखा दिया। फैसले में मकामी कंपनी को भी शामिल कर दिया गया। फैसलाबाद में 1992 से रजिस्टर्ड कंपनी के सीईओ मियां जावेद अख्तर ने भांडा फोड़ दिया। एआईवाई न्यूज से गुफ्तगू में कहा, जिन जिन ओवरसीज पाकिस्तानियों ने पार्टी को चंदा दिया, इलेक्शन कमीशन ने उसका नाम फौरन फंडिंग में शामिल कर दिया। ऐसा करके पार्टी ही नहीं, मुल्क से भी ज्यादती की गई। जावेद मेरा नाम है। 2013 में मैं पीटीआई का यहाँ PP89 पीर महल से टिकट होल्डर था। मेरी कंपनी जैन काटन प्राइवेट लिमिटेड 1992 में रजिस्टर्ड हुई थी फैसलाबाद में। हम सारी फैमिली का बिजनेस है, इसमें कोई फान शहरी नहीं है। मैं हूँ, भाई है, वालदा है। मैंने पार्टी को 10,000 रुपए चंदा दिया था। अभी मेरे दोस्त ने बताया आपका नाम फॉरेन फंडिंग में आ गया है। हालांकि ये पाकिस्तानी है, मैं पाकिस्तानी हूँ। आज भी मेरी फैक्ट्री यहाँ पीर महल में चल रही है। चूंकि भाई मेरा जो है वो यूके में होता है, वो भी इसका डायरेक्टर है, वो पाकिस्तानी शहरी भी है। ये मेरी कंपनी का जैन कार्टन प्राइवेट लिमिटेड का चेक था, जिसका मैं चीफ एग्जीक्यूटिव हूँ। भाई उसका डायरेक्टर है, वालदा उसकी उस वक्त डायरेक्टर थी। अब उसका नाम जो है जैन टेक प्राइवेट लिमिटेड है। तो इसलिए जो भी जिनके खानदान के लोग बाहर बैठे हैं, जिन्होंने चंदे दिए हैं, यहाँ पे दिए हैं, या बाहर जो पाकिस्तानी रहते हैं, तो उनके नाम इन्होंने फॉरेन फंडिंग में डाल के ये ज्यादती की है, साथ भी और मुल्क के साथ भी। यही नहीं, इलेक्शन कमीशन ने दोहरी शहरियत के हामिल एक और पाकिस्तानी का नाम भी ममनुआ फंडिंग केस में शामिल किया है। पीटीआई रहनुमा फारूक हबीब ने ट्विटर पर बताया कि नासिर हुसैन दोहरी शहरियत रखते हैं। वो और उनकी बीवी रुमेता सेठी ने मुश्तरका तौर पर $27,500 चंदा दिया। इससे पीडीएम और नून लीग का मीडिया सेल भारतीय फंडिंग करार देकर झूठ फैला रहा था। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने अहम इजलास बनीगाला में बुला लिया है। इजलास में इलेक्शन कमीशन के फैसले और आइंदा की हिकमत अमली पर गौर किया जा रहा है। अब्दुल कादिर हमारे नुमाइंदे साथ हैं, उनसे डिटेल जान लेते हैं। कादिर, बताइए अब तक क्या अपडेट्स हैं? देखिए, चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की ज़ेर सदारत ये अहम तरीन इजलास तकरीबन 1-1.5 घंटे से जारी है बनीगाला में, जिसमें बाबर अवान, फवाद चौधरी, आमिर कियानी, शफकत महमूद, शहबाज गिल और असद उमर शरीक हैं। इलेक्शन कमीशन के फैसले पर इमरान खान को ब्रीफ किया जा रहा है। तहरीक इंसाफ ने फैसला किया था कि वो इस मामले पर अपना पॉलिसी बयान जारी करेगी और तफसीली मुशावरत के बाद अपनी हिकमत अमली से भी आगाह करेगी। तो इमरान खान की ज़ेर सदारत इजलास अभी भी जारी है और इसमें फैसले के नुकात का जायजा लिया जा रहा है और कौन से नुकात ऐसे हैं जिनको पार्टी बयानी और पार्टी पॉलिसी के तहत आगे बढ़ाना है, उनके ऊपर मुशावरत की जा रही है। तो कुछ देर में ये इजलास खत्म होगा तो सेक्रेटरी जनरल असद उमर एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। ठीक है, कादिर हमें आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। और अफसोसनाक खबर आपके साथ शेयर करेंगे कि हेलीकॉप्टर का मलबा मूसा गोड बंदर लसबेला से मिला है। और कल ही आपको बताया था कि पाकिस्तान आर्मी एविएशन के लापता हेलीकॉप्टर की तलाश जारी थी और अब ये अफसोसनाक खबर सामने आ रही है कि हेलीकॉप्टर का मलबा मूसा गोड बंदर लसबेला से मिला है। लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली समेत 6 अफसरान शहीद हो गए हैं। DGISPR की जानिब से बताया गया है, इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक हेलीकॉप्टर को हादसा ख़राब मौसम के बाइस पेश आया। और आपको आगाह करें कि लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली समेत 6 अफसरान इस हादसे में, इस अफसोसनाक हादसे में शहीद हो गए हैं। हेलीकॉप्टर का मलबा मूसा गोड बंदर लसबेला से मिला। DGISPR की जानिब से ये बताया जा रहा है, ISPR की जानिब से तस्दीक कर दी गई है। रात गए ये खबर आई थी कि पाकिस्तान आर्मी एविएशन का हेलीकॉप्टर लापता हो गया है। 6 बजे के करीब, कल शाम 6 बजे के करीब कराची में लैंड करना था, लेकिन मौसम की खराबी के बायस लापता हुआ, राब्ता मुनक़ता हो गया। आखिरी राब्ता 5:10 पर हुआ था और उसके बाद से ही तलाश का सिलसिला जारी था, रेस्क्यू ऑपरेशन का सिलसिला जारी था। दिन भर भी आज तमाम तर तलाश जारी रही, लेकिन अब ये अफसोसनाक खबर आ रही है जिसकी तस्दीक भी कर दी गई है ISPR की जानिब से कि हेलीकॉप्टर का मलबा मूसा गोड बंदर लसबेला से मिला है। DGISPR की जानिब से कोर कमांडर कोयटा समेत
6 اہلکاروں کی شہادت کی تصدیق کر دی گئی ہے۔ حادثے کا شکار بدقسمت ہیلی کاپٹر کا ملبہ موسیٰ گوڈ بندر لسبیلا سے ملا۔ لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی سمیت 6 افسران ہیلی کاپٹر کے حادثے میں شہید ہوئے۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق ہیلی کاپٹر کو حادثہ خراب موسم کے باعث پیش آیا۔ اس ہیلی کاپٹر میں کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی، ڈی جی کوسٹ گارڈ میجر جنرل امجد سمیت 4 افسران سوار تھے، اور اس حوالے سے امدادی جو کارروائیاں اس حوالے سے مانیٹرنگ کا سلسلہ جاری تھا۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کریں گے۔ حارث نواز صاحب، بہت افسوسناک خبر ہے جس کی تصدیق کر دی ہے ISPR نے بھی، جو تلاش کیا جا رہا تھا ہیلی کاپٹر، اب اس کا ملبہ ملا ہے، اور 6 افسران جس میں کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی بھی موجود تھے، شہید ہو گئے ہیں۔ کیا کہیے گا؟ صدف، یہ ایک بہت ہی افسوسناک خبر ہے جو ہم کل سے ایکسپیکٹ کر رہے تھے، اور ایک پاکستان آرمی کے مایہ ناز تمام آفیسرز، اور اس کے پہ ایک بہت ہی اچھے ہیومن بینگ، میں ان کو پرسنلی جانتا تھا اور میں 2 دن پہلے بات بھی ہوئی تھی۔ بہت ہی افسوسناک خبر ہے، اور فیملیز کے لیے، پاکستان آرمی کے لیے، پوری قوم کے لیے آئی تھنک یہ بڑا ڈیفیکلٹ ٹائم ہے، اور دعا کرنے کی کہ اللہ تعالیٰ ان کی شہادت کو جو ہے وہ قبول فرمائے۔ اور یہی میں بات کرتا ہوں کہ جب ہم سوشل میڈیا پر جس طریقے سے ہم آج کل اپنے ڈیفینس فورسز کو اور لیڈرشپ کی بات کرتے ہیں، ان کو کرٹیسائز کرتے ہیں، ناٹ ریلائزنگ کہ وہ کتنی ایکسٹریم سیکریفائسز کر رہے ہیں ڈیفیکلٹ انوائرمنٹس کے اندر، چاہے وہ بارڈرز ہوں یا انٹرنل ٹیررزم ہو یا انٹرنل ڈیوٹیز ہوں، جیسے یہ فلڈ ریلیف ہے، ایئر ٹیکس ہیں، اور وہ انتھک محنت کر رہے تھے، صبح شام نکلتے تھے، اور ابھی بھی وہ بندر، کیونکہ یہ بہت ایریا ہے، فلڈ ہٹ ایریا تھا، اس لیے آپ کو ظاہر ہے کہ زیرہ وسط کے طور کے کراچی رکے میں واپس صبح چلے جائیں گے۔ تو میرے خیال میں خراب موسم کی وجہ سے کہیں جہاز جو ہے وہ ٹاپ پہ ٹکرایا ہے اور ادھر ہی وہ گر گیا ہے، اور اس کے بعد آج ریکور ان کی باڈیز کو دیکھا گیا۔ اب آئی تھنک وہاں پر باڈیز آئیں گی، دیکھیں گے، اور اس کے بعد ان کی تدفین کی جائے گی۔ لیکن فیملیز کے لیے، پاکستان آرمی کے لیے، پاکستان کے لیے یہ بہت ہی افسوسناک خبر ہے، اور جتنا بھی اس کا افسوس کیا جائے وہ کم ہے۔ اور بریگیڈیئر صاحب، جس طرح کی ظاہر ہے جب یہ انیشیلی خبر جنریٹ ہوئی، سامنے آئی، تو پھر لوگوں نے اپنی طرف سے بھی بہت ساری اس میں معلومات شیئر کرنا شروع کر دی، لیکن اب ISPR کی جانب سے تصدیق ہو رہی ہے کہ حادثہ پیش آیا جس کے باعث ہیلی کاپٹر جو گرا ہے خراب موسم کی وجہ سے، اور اس وجہ سے یہ شہادتیں ہوئی ہیں۔ جی بالکل، اور یہی کم از کم ہم لوگ تو یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے، اس لیے کوئی اسپیکولیشن نہیں کر رہے تھے، کہ اندازہ یہی تھا کہ کیونکہ یہ ماؤنٹینس ایریا ہے اور کلاؤڈس ہیں، موسم خراب ہے، بعض اوقات ایک چوٹی نظر نہیں آتی ہے، اور ظاہر ہے کہ جب فل لوڈڈ جہاز ہو اور پھر سڈنلی اگر اس کو نظر آئے تو پل اپ کرنا ہو تو وہ اتنا ٹائم نہیں ہوتا، اور کہیں جا کے میرے خیال میں ٹاپ کے اوپر ٹچ اور ادھر ہی گر گیا، جو اپیرنٹلی ابھی یہ فرسٹ انفارمیشن ہے۔ اب اس کے بعد ظاہر ہے کہ جو لوگ وہاں پر ایکسپرٹ جا رہے ہیں، پہنچے ہوں گے، وہ دیکھیں گے، بتائیں گے، لیکن آنیسٹلی مجھے دلی صدمہ ہوا اس بات کا، بیکاز میں ان کو بہت اچھی طرح جانتا تھا، بہت پروفیشنل اور کمپیٹنٹ اور بہت اچھے ایک انسان دوست آفیسر تھے۔ بالکل، اور پوری قوم رنجیدہ ہے، اور تمام لوگ دعا گو تھے کہ باحفاظت واپسی ہو، لیکن اس وقت یہ افسوسناک خبر آئی ہے۔ نعیم خالد لودھی اس وقت ہمارے ساتھ ہیں، ان سے اس پر بات کریں گے۔ افسوس کے ساتھ یہ خبر شیئر کر رہے ہیں نعیم خالد لودھی صاحب، اور ISPR نے بھی تصدیق کر دی ہے کہ کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی سمیت دیگر جو افسران اس میں سوار تھے ہیلی کاپٹر میں، اس کا ملبہ مل گیا ہے۔ خراب موسم کے باعث حادثہ پیش آیا، شہادت کے رتبے پر پہنچے ہیں، کیا کہیے گا آپ؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ تعالیٰ ان کی شہادتیں قبول فرمائے، ان کو جوار رحمت میں جگہ دے۔ یہ دیر مجھے لگتا ہے اس لیے ہو گئی کہ چونکہ موسم خراب تھا، جو سرچ اور ریسکیو آپریشن تھا، زمینی بھی اور فضائی بھی، ان کو بہت مشکلات پیش آئیں، اور اس کے بعد باڈی ریکور کرنے میں ٹائم لگا۔ لیکن یہ ہے کہ ہم سب کی نظر اس بات پر ہونی چاہیے کہ ارسپیکٹو کہ ہم کتنی قربانیاں ہماری فوج دیتی ہے، لیکن اس کے باوجود وہ ہمتاً ہر وقت اس قوم اور اس کے عوام کی خدمت میں لگی رہتی ہے، اور باوجود اس کے کہ بہت سارے لوگ طرح طرح کی باتیں بھی کرتے ہیں، اس کی طرف منسوخ کرتے ہیں، لیکن انہوں نے کبھی ان خاطر میں نہیں لے کر آئے کوئی کیا کہہ رہا ہے۔ صبح سے لے کے شام تک پوری رات پورا دن اپنے کام میں لگے رہتے ہیں۔ تو میں یہ اپیل کروں گا ان نوجوانوں سے جو کہ مختلف سوشل میڈیا سے
طرح طرح کے باتیں کرتے ہیں فوج کے متعلق کہ مہربانی کر کے اس چیز کو دیکھیں، ان کی قربانیوں کا احترام کریں اور اپنے جذبات کو کنٹرول میں رکھیں۔ یہ فوج اگر نہ ہو تو پھر ہمارا حال خدا نخواستہ لیبیا جیسا، عراق جیسا اور ایسے تمام ملک جیسے یمن کے ساتھ ہوا، سیریا کے ساتھ ہوا، ایسا نہ ہو جائے۔ تو ہمیں اپنی فوج کے ساتھ جڑ کے رہنا چاہیے، ان کی قربانیوں کا احترام کرنا چاہیے، اس کو اکنالج کرنا چاہیے اور دعا کرتے رہنا چاہیے کہ ہم مل جل کر عوام اور افواج پاکستان اور حکومت، جو بھی حکومت آئے، مل جل کر اپنے دشمنوں کے اوپر حاوی ہو جائیں اور ان کی کسی چیز کو کامیاب نہ ہونے دیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی شہادتیں قبول کرے، ان کو جوار رحمت میں جگہ دے، اور آئندہ بھی جو فوج جو ہے اس کی قربانیوں کا آج بھی ہم اس کا بہت احترام کرتے ہیں، اور آئندہ بھی ہم دعا کریں گے کہ ہمارے تمام سپاہی اور جوان خیر و عافیت سے رہیں اور دشمن کو ہر کا وار جو ہے وہ کھا لی جائے۔ اس کیس میں تو چونکہ دشمن ویدر تھا، کلائمیٹ تھا، تو اس سے بھی اللہ تعالیٰ نے بچا کے رکھے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں تمام آفتوں سے بچا کے رکھے، آمین آمین۔ نہ صرف ملکی سرحدوں کی حفاظت، دشمنوں سے ملک کو محفوظ رکھنا، بلکہ کسی بھی قسم کی قدرتی آفات آ جائیں اس میں بھی پیش رہتی ہے یہ افواج پاکستان، اور آج اس کے بہادر سپوت انہوں نے اپنی جان نچھاور کر دی ہے، جام شہادت نوش کیا ہے۔ سیلاب متاثرین کی امدادی کارروائیوں کے سلسلے میں یہ لسبیلا کوئٹہ میں موجود تھے۔ اسی حوالے سے بات کریں گے، ایئر مارشل ریٹائرڈ عابد راؤ صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ عابد راؤ صاحب، بہت شکریہ۔ دکھ کی اس گھڑی میں پوری قوم افواج پاکستان کے ساتھ ہے، دعا گو تھے ہم کہ بحفاظت واپسی ہو، لیکن اس وقت ISPR نے تصدیق کر دی ہے کہ اس ہیلی کاپٹر کو حادثہ پیش آیا ہے، تمام افسران شہید ہو گئے، کیا کہیے گا آپ؟ دیکھیے، یہ بڑا افسوسناک ہے بیکاز 3 ہمارے بڑے سینئر افسران اس میں گئے، کور کمانڈر تھے، DG کوسٹ گارڈ تھے، CC انجینئرس تھے، اور یہ ڈیفینیٹلی روڈ نیٹ ورک، بریجز وغیرہ کی معائنے کے لیے کمانڈر صاحب ان کو لائے تھے اپنے ساتھ، CC انجینئرس کو، تاکہ ان کی مشورے سے جتنی جلدی ہو سکے جو وائٹل بریجز ٹوٹے ہیں، سڑکیں ٹوٹی ہیں، ان کو بحال کیا جائے۔ دیکھیں، موسم ایویشن کا سب سے بڑا دشمن ہے، اگر اس میں اگر کلیش آئے تو ہمارے مطلب پچھلے یہ جب سے فلائنگ شروع ہوئی ہے 1903 سے، یہ ایک وہ فیکٹر ہے جس کے پروسیجرز بنے ہیں لیکن اس کا مقابلہ کوئی نہیں کرتا۔ ہیلی کاپٹر اس لحاظ سے ولنریبل زیادہ ہے، چھوٹے جہاز ولنریبل ہوتے ہیں، بڑے جہاز تو خراب موسم کے اوپر چڑھ کے 30-35 ہزار سے نکل جاتے ہیں، لیکن ہیلی کاپٹر کی فلائنگ لو ہوتی ہے اور یہ بہت زیادہ افیکٹ ہوتا ہے موسم سے۔ تو کل چونکہ بہت کلاؤڈی ویدر تھا، یہ بہت ممکن ہے کہ جہاز بہت نیچے آیا ہو اور اس میں کوئی ایرر آف ججمنٹ پائلٹ سے ہوا ہو۔ اسی طرح برڈ جو ہے نا چانس بڑھ جاتے ہیں، بیکاز برڈ بھی بادلوں کے اندر نہیں اڑتے، وہ بھی نیچے آتے ہیں، تو ساری کنسنٹریشن جو ہے نا وہ بادل کی بیس اور زمین کے درمیان ہوتی ہے، تو اس سے بھی یہ حادثے، یہ تو بہرحال انکوائری بتائے گی کہ جہاز میں اگر ٹیکنیکل فالٹ نہیں تھی تو پھر کیا وجہ تھی، اور موسم میں کوئی ایرر آف ججمنٹ ہوئی ہے، کوئی اگر بادلوں کے اندر ہے تو پھر ڈس اورینٹیشن ہو سکتی ہے، لیکن یہ کہنا قبل از وقت ہے۔ جو بورڈ آف انکوائری ہے وہ سارے ممکنہ چانس ان کو دیکھ کے انکوائری کرے گا، اور یہ بہت بڑا لاس ہے پاکستان کا کہ اتنے سینئر افسران، پھر وہ پائلٹ 2، پھر وہ کرو چیف جو تھے ان پہ، یہ 6 کے 6 مطلب جو ہیں شہید ہو گئے، اور قوم کا اثاثہ وہ ہیلی کاپٹر بھی تھا۔ تو یہ سارے ہمارے ایسٹس ہیں جن کا اس طرح ان ٹائملی لاس کہہ لیں یا مطلب جو ہے نان پروڈکٹیو کہہ لیں آپ لاس، وہ بہت مہنگا پڑتا ہے ہماری قوم کو۔ اللہ ان کی مغفرت کرے۔ یہ حادثہ بہت شدید ہے، میری ساری بات ہمدردیاں ان فیملیز کے ساتھ ہیں جو آج سوگوار ہیں، اللہ ان کو صبر دے۔ بالکل، ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ عابد راؤ گفتگو کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ کو آگاہ کریں کہ DG ISPR کی کور کمانڈر کوئٹہ سمیت 6 افسران اور اہلکاروں کی شہادت کی تصدیق۔ حادثے کا شکار بدقسمت ہیلی کاپٹر کا ملبہ موسیٰ گوٹ بندر لسبیلا سے ملا ہے۔ DG ISPR کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی سمیت 6 افسران ہیلی کاپٹر حادثے میں شہید ہوئے۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق ہیلی کاپٹر کو حادثہ خراب موسم کے باعث پیش آیا۔
शहदा में मेजर जनरल अमजद हनीफ, ब्रिगेडियर मोहम्मद खालिद शामिल हैं। मेजर सईद अहमद, मेजर मोहम्मद तलहा मन्नान, नाइक मुद्दसर फयाज भी शहदा में शामिल हैं। हेलीकॉप्टर का मलबा लसबेला से मिला है, जबकि सैलाब से मुतालिक इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ था। हादसे का शिकार हेलीकॉप्टर से फ्लड रिलीफ सरगर्मियों की निगरानी की जा रही थी। इस वक्त हमारे साथ लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। गुलाम मुस्तफ़ा साहब, सर अफसोस के साथ ये खबर शेयर कर रहे हैं, इतने सीनियर अफसरान, कौमी असासा, और आज यकीनन ये बड़ा लॉस है पाकिस्तान का। क्या कहिएगा इस हवाले से आप? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला शुहदा के दर्जात बुलंद फरमाए और उनको लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए। एक हादसा है, अल्लाह ना ये नहीं जानता किस वजह से हुआ है। ख़राब मौसम की हम बात कर रहे हैं, हेलीकॉप्टर को मसला बन गया। बहरहाल बहुत बड़ा लॉस है ये, और कई फैमिलीज़ के लिए जो लॉस है वो तो खैर वो है ही है। जितना बड़ा लॉस है एज ए नेशन बहुत बड़ा लॉस है। इस लेवल तक पहुंचने के लिए चाहे वो नाइक मुसव्वर है हमारा बेटा जो क्रू में शामिल था, और लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अल्लाह मखलूक तुम्हारे ये जो कोर कमांडर थे, यहाँ तक पहुंचने में बहुत एफर्ट लगती है, कौम की बहुत एफर्ट लगती है, इंस्टीट्यूशन की लोगों को तैयार करने में, ट्रेन करने में, यहाँ तक लेके आने में। फिर इतने बहुत ज़बरदस्त ऑफिसर थे जनरल सरफराज, और दूसरे दोनों जो ऑफिसर हैं उनके बारे में जो इत्तला मिली है कि ये दोनों भी प्रोफेशनली बहुत कॉम्पिटेंट और बहैसियत इंसान भी बहुत अच्छे लोग थे। तो लॉस तो है, ये बहुत बड़ा लॉस है। अल्लाह ताला रहम फरमाए, और इन 6 लोगों की जगह जो लोग आएंगे, बहरहाल लोग तो मिल जाते हैं, लेकिन इनका अपना तजुर्बा, इनकी अपनी एक्सपर्टीज़, इनकी अपना सारा कुछ वो अपनी जगह पे है। फिर देखिए, ये आम तौर पे लोग रियलाइज़ नहीं करते, ये जो हैजर्ड्स हैं हमारे प्रोफेशन के, जिसमें एक्सीडेंट्स एक कॉमन चीज़ है। इसमें कभी ट्रेन का एक्सीडेंट हो गया, कभी गाड़ियों के एक्सीडेंट हो जाते हैं, हेलीकॉप्टर के एक्सीडेंट हो जाते हैं। इसमें हमारे जवान ऑफिसर उनकी शहादत पे पहुँचते हैं। ये एक हैजर्ड है, एक्सरसाइज में, ट्रेनिंग में होते हैं। तो अब क्या इंसान जितनी बात करे कम है। सिर्फ बंदा अफसोस कर सकता है जो शुहदा हैं उनके दर्जात की बुलंदी के लिए इंसान दुआएं कर सकता है, उनके लवाहिकीन की लिए दुआ कर सकता है। अल्लाह ताला उनको सब जमील अता फरमाए। अल्लाह ताला हैसियत पाकिस्तान जो लॉस हुआ है इन 6 हमारे बेटों का, भाइयों का, और फिर हेलीकॉप्टर का भी अपना लॉस है अपनी जगह पे। ये अल्लाह ताला पाकिस्तान को ये नुकसान हमारा अल्लाह मियां की तरफ से पूरा हो, उसको क्या कहे इंसान। ऑनेस्टली इट्स वेरी शॉकिंग न्यूज़। कल रात से जब से ये इत्तला चल रही है, एटलीस्ट आई एम पर्सनली, होता है ना भाई, जिसका अपना बच्चे हैं, अपने भाई हैं, इस तरह इंसान बंदा फील कर रहा है इससे। बिल्कुल। और क्या कहिएगा, जैसे कि आपने खुद भी बताया कि एक बड़ा टाइम लगता है ऐसे ऑफिसर तैयार करने में, बड़ा सरमाया लगता है, और बड़े कॉम्पिटेंट होते हैं, इनका अपना तजुर्बा होता है, सालों की मेहनत होती है, ट्रेनिंग होती है, उसके बाद ये ऑफिसर तैयार होते हैं। तो कितना बड़ा नुकसान है गुलाम मुस्तफ़ा साहब? जी बहुत बड़ा नुकसान है। तो ये जो अगर आप शुरू करें तो क्रू पायलट, जो क्रू हमारा मेंबर था जो नाइक मुसव्वर जिसकी हम बात कर रहे हैं, वो कोई 1.5-2 साल उसकी ट्रेनिंग हुई हो, कितनी उसने एक्सपीरियंस हासिल किया, कितना उसने इसके लिए काम किया। अब उसकी जगह बंदा तो शायद कोई मिल जाएगा, लेकिन फिर जिसको जो रिप्लेसमेंट तैयार होगी उसको उतना ही टाइम लगेगा। तो ये आप सबसे जूनियर की मैं बात कर रहा हूँ, सीनियर ऑफिसर तो आप देख लीजिए 30-35 साल का तजुर्बा है उनके साथ, कितनी इनको ट्रेनिंग हुई, कितने उनके एक्सपीरियंस हुई, DMI रहे, कमांडेंट साहब कॉलेज रहे, IGFC रहे, और मुख्तलिफ 111 ब्रिगेड कमांड किया इन्होंने। तो ये सारा तजुर्बा ले के यहाँ तक पहुँचे हैं ये। और इस वक्त वो जो काम कर रहे थे, ये एज ए कोर कमांडर बलूचिस्तान के एरिया में डिफ़िकल्ट, बड़े चैलेंजिंग उनका जो टास्क था इनका, बहुत वजूहत की बना पर। और ख़ासकर अब जो जिस मुसीबत में हमारे बलूच भाई गिरफ्तार हैं, देखिए कैसे लोग पहुंच रहे हैं, कोर कमांडर खुद जाके अपनी जगह पर देख रहे हैं कि कहीं क्या मसाइल हैं, क्या उनका हल है, ताकि फौरी तौर पे उसको मसाइल को हल किया जाए, और हमारे जो बहन भाई इस मुसीबत में गिरफ्तार हैं उनकी मदद की जाए। तो आप ये देख लीजिए कि सारा कुछ जब आप देखते हैं तो इंसान वाकई लॉस इतना बड़ा है, और जो उनकी कंट्रीब्यूशन है जो इस मिशन पर थे, तो वो देख लीजिए आप। उसके बाद उसके मद्देनज़र ये नुकसान इतना बड़ा है कि शायद काफ़ी अर्सा लगेगा।
ٹھیک ہے، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ غلام مصطفیٰ اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجئے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجئے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔